السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر کوئی مصیبت پہنچے تو یہ دعا پڑھیں۔ جب بھی کوئی مصیبت آ پہنچے اور آپ مصیبت میں مبتلا ہو جائیں تو اس دعا کو ایک بار ضرور پڑھیں۔ دعا ہے انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرم منہا۔ اور ایک بار پڑھ دیتا ہوں، انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہم اجرنی فی مصیبتی و اخلف لی خیرم منہا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں اور ایک شیئر ضرور کریں، اور اگر آپ نئے ہیں اس چینل میں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔